بسم اللہ الرحمن الرحیم آپ تمام لوگوں کا شکریہ جناب فخر امام صاحب اساف اگوانی صاحب آن بپی سب سے پہلے ہونے چاہیے اور تمام ایم این ایز ایم پی ایز ٹکٹ ہولڈرز خواتین و حضرات السلام علیکم آج بہت ہی خوشی کا دن ہے اور میں ملتان سے براہ راست مناظر آپ دیکھ رہے ہیں جہاں پر شالیمار کالونی میں ریجنل آفیس بیت المال کی افتتاحی تقریب جاری ہے جس میں پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما جہانگیر خان ترین تقریب سے خطاب کر رہے ہیں تو جہانگیر پنجاب کا یہ بالکل صحیح کارنامے کی شروعات ہے اور بیت المال کو انشاءاللہ تعالیٰ اور بھی سپورٹ کریں گے خان صاحب کا بہت اس میں دل ہے کہ غریب لوگوں کو اور ڈس ایڈوانٹیج لوگ جو ہیں ان کے لیے کام کیا جائے اور محنت کی جائے اب آگے چلیں گے تو یہ جو شروع کیا ہے انہوں نے میں سارے سینٹرل محکموں کو امپلور کرتا ہوں جو بھی ان کے انچارج ہیں کہ آپ سب بھی ایسی سوچ رکھیں کہ ایسے علاقوں میں جائیں جہاں پہ آپ لوگ نہیں جا سکتے یہ نہ کہیں کہ اسلام آباد آئیں گے سارے لوگ پاکستان سے ان کے کام پھر ہوں گے اور واقعی کام خود بخود نہیں ہوتے کاموں کو پش کرنا پڑتا ہے جہاں کے فائل کو موو کرنا پڑتا ہے تو باقی بھی ادارے جو ہیں اور آپ کے ساتھ بیٹھیں گے باقی لوگوں کے ساتھ بیٹھیں گے فخر امام صاحب سے ہم رہنمائی لیں گے کہ اور کون سے ادارے ہیں جن کی ہم اس طرح کی ریجنل آفس ساؤتھ پنجاب میں قائم کر سکتے ہیں صوبہ تو ضرور بنے گا ان شاء اللہ مگر پہلے سے جو یہ کام ہے یہ شروع ہو جانے چاہیے ایک اور بھی بہت بڑا فیصلہ سیکرٹریٹ کا ہمیں فوری طور پر یہ فیصلہ کرنا چاہیے جو بھی ہے ہم سب بیٹھے آپس میں اور ود ان فیو ڈیز فیصلہ کریں اگر ہم نے نہ کیا فیصلہ تو جو پہلی جولائی کی ڈیڈ لائن ہے اس میں تاخیر ہو سکتی ہے تو ہم سب بیٹھے ہیں فیصلہ کریں کہاں بنانی ہے جہاں بھی بنانی ہے اتفاق رائے سے فیصلہ کر کے آگے چلیں فیصلہ کرنا ایک بہت اہم چیز ہے فیصلہ نہ کرنا فیصلے کو ڈیلے کرنا بھی ایک فیصلہ ہوتا ہے تو یہ ضروری ہے کہ ہم سب بیٹھیں گے میں ریکویسٹ کروں گا تمام ہمارے ایم این اے ساؤتھ پنجاب کے کہ جیسے ہی آپ کا سیشن شروع ہو اسلام آباد میں آ کے اکٹھے ہوں سب اکٹھا کریں بھاول پور سے سنی چودھری صاحب بیٹھے ہیں باقی لوگوں کو اکٹھا کر کے فیصلہ کریں کہ کیا کرنا ہے اور یہ ہم نہیں کر سکتے ہم کیوں انتظار کریں گے جی خان صاحب فیصلہ کریں گے ہم ان کے ہاتھ بٹائیں ہم سب آپس سے مل کے ان کے پاس متفقہ فیصلہ لے کے جائیں کہ جی ہم سب سمجھتے ہیں کہ جی ہم نے ڈسکس کر لیا ہے یہاں پہ ہمارا فیصلہ ہونا چاہیے یہاں پہ ہمارا ایکٹ بننا چاہیے انشاءاللہ یہ بھی کام کریں گے اور اس کے علاوہ جنوبی پنجاب کے لیے زراعت میں خصوصی طور پہ کام ہوگا لائف اسٹاک میں خصوصی طور پہ کام ہوگا بیکاز یہ ایک سینٹر ہے ایگریکلچر کا اور لائف اسٹاک انڈسٹری کا ایف ایم ڈی کی پریونشن اور ایریڈیکیشن کے لیے بڑا بہت بڑا منصوبہ بن گیا فیڈرل گورنمنٹ میں بھی اور جنوبی پنجاب جنوبی گورنمنٹ میں پنجاب گورنمنٹ بھی کر رہی ہے اور جب آپ ایف ایم ڈی کو اس علاقے سے جو ہماری ٹارگیٹ ڈویژن ہے اسے ہٹا لیں گے پھر آپ کی یہاں سے ایکسپورٹ شروع ہو جائے گا پھر آپ کو ریٹ زیادہ ملے گا چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں جو پچھلے کئی سالوں سے کئی ڈیکیڈ سے نہیں ہوئی اور ان وہ ہو سکتی ہیں سالو ہو سکتا سارا کچھ ہمت کی ضرورت ہے اور آرگنائزیشن کی ضرورت ہے اور پھر فالو اپ کی ضرورت ہے یہ تمام کام کیے جا رہے ہیں جنوبی پنجاب پہ خصوصی فوکس ہے کیونکہ جب آپ اسٹیٹسٹکس دیکھتے ہیں تو وہ آپ کو خود بتاتے ہیں کہ آپ لوگوں کو جنوبی پنجاب کے اوپر ہمیں زیادہ اہمیت دینی چاہیے زیادہ فنڈ خرچ کرنے چاہیے اور زیادہ اس کو پش کرنا چاہیے کیونکہ تمام ضلع جو پورے پنجاب کے ضلعوں کی لسٹ فہرست کے نیچے آتے ہیں باٹم پہ ہیں ان میں سے 90% جو ہیں وہ جنوبی پنجاب میں ان سب کو ہم نے اپلفٹ کرنا ہے ان پہ ہم نے توجہ دینی ہے اور ہم نے ایک اور کام بڑا ضروری ہے لنکس بنانے ہیں انڈسٹری کے لیے اور ٹریڈ کے لیے جو پیسے پہلے سارے فوکس کر کے خرچ کر دیے جاتے تھے مخصوص جگہ کے اوپر پنجاب میں وہ پیسے ہم نے وہاں نہیں خرچ کرنے ہیں آپ سارے وہاں بھی کریں گے مگر وہ پیسے نکالنے مطلب مجھے یہ ایک سب سے امپورٹنٹ روٹ میرے حساب سے ہے جو لسبیلا سے آتا ہے ڈی جی خان سے آتا ہے ملتان اس سڑک پہ تمام ٹریڈ انڈسٹری ٹریفک سب گڈز وہاں سے موو کرتی ہیں اور ایسا رش ہوتا ہے وہاں پہ کیونکہ وہاں پہ کسی نے توجہ نہیں دی وہ بہت بڑے ہائی وے ہونی چاہیے اور ایک ٹریڈ روٹ کھل جائے گا اس سے پھر جنوبی پنجاب میں آپ دیکھیں گے کہ اکنامک گروتھ ہوگی تو ہمیں اس طرح کی انٹیلیجنس چیزیں کرنی چاہیے عوام کو دوست چیزیں کرنی چاہیے اور انشاءاللہ عمران خان صاحب اس پہ فل توجہ دے رہے ہیں اور وہ ضرور کریں آج مجھے بڑی خوشی ہوئی ہے کہ تمام ایم ایل ایز ایم پی ایز یہاں موجود ہیں اور یہ بھی ایک خوشائن بات ہے کہ آپ نے یہ چیز یاد رکھی ہے کہ جو بیت المال کی فنڈنگ ہے وہ پاکستان کی فنڈنگ ہے تو ہمیں صرف ایک پارٹی کی فنڈنگ نہیں ہے تو اس لیے میں ویلکم کرتا ہوں آپ نے بہت اچھا
اچھی شروعات کی ہیں اور انشاءاللہ تعالی ہمیں امید ہے کہ اس سے بھی بہتر آپ کام کریں گے. یہ کیا ایک آخر میں ایک چیز یاد رکھنا بیٹا, کہ جب کوئی زیادہ کام کرتا ہے نا پھر اس کی امیدیں اور زیادہ ہو جاتی ہیں, پھر اور کام کرنا پڑتا ہے. تو آپ نے اپنے لیے وزن بڑھایا ہے, آئی ایم شیور یو بی ایبل ٹو ٹیک اٹ اینڈ یو ول ڈو ویری ویل. بہت بہت شکریہ, تمام لوگوں کا بہت بہت شکریہ, مہربانی.